بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو ہجوز ورلڈ. ہجوز ورلڈ میں میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین, یہ کراچی کو بلوچستان سے ملانے والی ایک پل ہے اور یہ مین رابطہ پل ہے, اور روزانہ ہزاروں کی تعداد میں گاڑیاں اس پہ سے گزرتی ہیں, اور یہ کراچی اور بلوچستان میں رابطے کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے. اور ناظرین, آپ اس پل کی حالت ازار آپ کے سامنے ہے. اس کے پلرز کو دیکھیں, نیچے سے ٹیڑے ہو چکے ہیں اور یہ ٹوٹنے کے بالکل قریب ہے. اگر پل پہ لوڈ زیادہ ہو اور 30 سے 40 گاڑیاں بھی ایک ساتھ پل پہ کھڑی ہو گئیں تو خدشہ ہے کہ یہ پل گر سکتا ہے. اور بدقسمتی سے ہمارے ادارے تب جاگتے ہیں جب کوئی ثانیہ واقع ہو جاتا ہے. لگتا ہے اس کیس میں بھی متعلقہ ادارے اسی بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ حادثہ ہو جائے اور لوگوں کی جانی مالی نقصان ہو جائے. اگر ایک عام شہری اس کو دیکھ کر سوشل میڈیا پہ شیئر کر رہا ہے تو متعلقہ اداروں کی آنکھیں کیوں بند ہیں؟ کیا کسی بریکنگ نیوز کا انتظار کر رہے ہیں؟ خدا را میری تمام اداروں سے گزشت وسطہ گزارش ہے, فوری ایکشن لیں اور اس کی مرمت کریں. ناظرین, اس غیر ذمہ داری پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹس کر کے ضرور بتائیے, اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ جو ادارے ہیں ان تک یہ پہنچ پائے. اور مزید اس قسم کی معلوماتی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو کریں سبسکرائب, اور اس ویڈیو کو کریں لائک اور شیئر. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.